سامعین حضرات، آپ دیکھ رہے ہیں رضوی دولہ یوٹیوب چینل۔ ہر روز نئی نئی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔ شیخ ملاحظہ فرمائے، تم ماں سے بڑھ کر کوئی نام کیا ہوگا، اس نام کا ہم سے احترام کیا ہوگا، اس نام کا تم سے احترام کیا ہوگا، تو جس کے سر کا مقام کیا ہوگا، اس کے سر کا مقام کیا ہوگا، تو میری میرا دل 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 میری جان، میرا دل میری جان، میری ماں آپ لوگ تڑپ جائیں گے۔ تو کبھی جو میں نہ نظر آیا، اے ماں، کبھی جو میں نہ نظر آیا، تیرا دل خوب گھبرایا، لگائی جب صدا تو نے، لگائی جب صدا تو نے، تو میں پھر دوڑ کر آیا، لگائی جب صدا تو نے، تو میں پھر دوڑ کر آیا، اٹھا کے گود میں تو نے کہا بڑے پیار سے تو نے، کہ میرا لال میرا منا، میرا لال میرا منا، میرا لال میرا منا، میرا بیٹا گیا تھا کہاں، او میری ماں، میری ماں، میری ماں، میری ماں۔ اور ذرا آخری شعر میں پڑھ رہا ہوں، کہ تیری تصویر ہے دل جب جب یاد آتی ہے، جب جب یاد آتی ہے، مجھے تب تب رلاتی ہے، تیری باتیں تیری یادیں، تیری باتیں تیری یادیں، تیری باتیں تیری یادیں، دل میں ہے مثل موج رواں، او میری ماں، او میری میری ماں، میری ماں، کبھی جو میں نہ نظر آیا، تیرا دل خوب گھبرا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ تھے عالی جناب شمس رضا شمس، جو ماں کے حوالے سے بہت ہی خوبصورت۔